अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मुंसिफ टीवी के प्रोग्राम राह हिदायत में आपका खैर मकदम है, इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद हसामुद्दीन और इस वक्त स्टूडियोज़ में हमारे साथ आपके सवालात के जवाब देने के लिए मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद शौकत सना कासमी साहब। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं प्रोग्राम राह हिदायत दीनी मजहबी शरई फ़िक़ही सवालात जवाबात और प्रोग्राम है, जिस पर आप इस वक्त आपके टेलीविजन स्क्रीन पर जो टेलीफोन नंबर दिखाए जा रहे हैं इस पर हमें बराह रास्त कॉल करें। इंशाअल्लाह यहाँ से मुफ्ती मोहम्मद शौकत सना कासमी साहब कुरान हदीस की रोशनी में आपके सवालात के जवाब देंगे। एक दो बातों का एक ख्याल रखें कि जिस वक्त आप टेलीफोन पर हमसे गुफ्तगू कर रहे हों उस वक्त अपने टेलीविजन की टीवी की आवाज़ को कुछ धीमी कर दें, पस्त कर दें, ताकि आपकी आवाज़ हमें बेहतर तरीके से सुनाई दे सके। और साथ में हमारा ये भी कहना है कि सवालात पहले से तैयार रखें, मुख्तसर और जामे सवालात हों, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा सवालात को कॉलर्स के हमारे प्रोग्राम में शामिल कर सकें। सबसे पहले तो हम अपने मेहमान मुफ्ती मोहम्मद शौकत सना कासमी साहब का अपने स्टूडियोज़ में खैर मकदम करते हैं। ये एक बार फिर आप हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं हमारे नाज़रीन के सवालात के जवाब देने के लिए। मुफ्ती साहब, कल भी प्रोग्राम के आगाज़ में हमने कोशिश की थी कि अब जबकि रमज़ान मुबारक बहुत करीब आ रहा है तो इस्तक़बाल रमज़ान के ताल्लुक़ से आप कुछ बयान करते चलें कि ये जो कुछ दिन बाकी रह गए हैं शाबान के, इसमें हकीकी मानों में रमज़ान का इस्तक़बाल की तैयारी कैसे की जाए। ये आजकल बहुत अहम मसला हो चुका है और हम लोगों ने रमज़ान को नज़रअंदाज कर दिया है और रमज़ान को आम तौर से शहरों में ख़रीदारी और शॉपिंग का महीना बना लिया गया और इसी तरह बाज़ इलाकों में हलीम खाने और दही बड़े खाने का महीना बना लिया गया। हालांकि रमज़ान का वो मुबारक महीना है कि बाज़ाब्ता ताबईन के बारे में अल्लामा इब्न फज़ल एक बहुत बड़े ताबई हैं, वो फरमाते हैं कि हम लोग 6 महीने तक रमज़ान के आने की दुआ करते थे और रमज़ान जब गुजर जाता था तो 6 महीने तक रमज़ान में की हुई इबादतों के कबूलियत की दुआ करते थे। अब अंदाज़ा लगाइए कि 6 महीने से रमज़ान के आने की दुआएं होती थी और रमज़ान के गुजरने के बाद 6 महीने तक रमज़ान में की गई इबादतों की कबूलियत की दुआ होती थी। गोया के पूरा साल रमज़ान के तैयारी में और इस्तक़बाल में ही गुजर जाता था और आम तौर से सहाबा और ताबईन का ये मामूल था कि शाबान के महीने के ख़त्म होने के साथ ही अपने सारे कारोबार को, तिजारत को समेट लिया करते थे और रमज़ान का चाँद नजर आते ही मुकम्मल तौर से इबादत के लिए यकसू हो जाते थे और अल्लाह तबारक व तआला की इबादत, कुरान की तिलावत, दुआ, जिक्र व अस्कार, नवाफिल की कसरत, पूरा एक महीना इसी तरह से गुजरता था। लेकिन आज सूरत हाल बिल्कुल तब्दील हो चुकी है जो तमाम लोगों के सामने बिल्कुल वाज़ेह है। इसीलिए हमें और आपको कम से कम मसरूफियात रमज़ान में रखनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा औकात इबादत के लिए निकालना ये ज़्यादा भलाई है और इसको अपनाने की कोशिश करनी चाहिए। नाज़रीन, यहाँ एक कॉलर हमारे साथ फोन लाइन पर हैं, उन्हें प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। मोहतरम, अपना नाम बताएं, कहाँ से कॉल कर रहे हैं। जी, मैं उड़ीसा से बोल रहा था, अजमत। अजमत साहब जी, फरमाइए क्या सवाल है। जी, मेरा पहला सवाल ये है जी कि घर में जैसे माँ बाप हैं, बूढ़े माँ बाप हैं, तो उनको जैसे हमारी बीवी हुई तो वो ऐसे भी जैसे पैर दबाना हुआ कि वो लोग का सेवा करना हुआ तो वो लोग करती रहती है, लेकिन कभी किसी एक काम की वजह से या छोटे बच्चों की वजह से कुछ गफलत भी हो जाती है कि नहीं कर पाने की वजह से थोड़ा नाराजगी भी हो जाती है। तो इसमें मतलब क्या करना चाहिए, थोड़ा तफसील से बताइए कि नहीं करने के वजह से कहीं कोई गुनाह तो नहीं हो जा रहा है। जी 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 जी, यही सवाल जी। बहुत बेहतर अजमत साहब, जरूर इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब देंगे मुफ्ती साहब। एक और कॉल इस वक्त हमारे साथ हैं फोन लाइन पर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं रांची से बोल रहा हूँ, शादाब नाम है मेरा। शादाब साहब रांची से। शादाब साहब जरा कुछ ऊंची आवाज में जी फरमाइए क्या सवाल। जी, मेरा सवाल ये है कि माशाअल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है, एहसान है, फजल है
कि हम लोग बचपन से ही नमाज के पाबंद है, हमारे माँ बाप ने जो हमें सिखाया था। अल्हम्दुलिल्लाह। तो सिर्फ कहना ये था कि कुछ नमाजें हमारी छूट गई है, हमें याद नहीं है कि किस वक्त की नमाजें हमारी छूट गई थी, और माशाल्लाह पिछले कई साल से नमाज के पाबंद है हम लोग। तो उसको जो नमाज हमारी छूट गई थी उसको कैसे अदा किया जाएगा, कज़ाए उम्री पड़ी जाएगी, क्योंकि हमें याद नहीं है कि हमें कौन कौन से वक्त की नमाज छूट गई थी। तो उसको थोड़ा सा कुरान और सुन्नत की रोशनी में बताए कि हम कैसे नमाज अदा किए जो मेरे पर कज़ा हो गई है। जी, बहुत बेहतर, बहुत अच्छा सवाल किया है आपने शादाब साहब। और दूसरी बात आपसे ये कहनी थी कि हम लोग काफी प्रोग्राम जो है वो शौक से देखते हैं, क्योंकि आप लोग कुरान और सुन्नत की रोशनी में जवाब देते हैं। तो ये शनिचर इतवार को प्रोग्राम आता है, हम लोग की डिमांड है यहाँ से कि इस प्रोग्राम को और वीक में और तीन चार दिन किया जाए, ताकि हम लोग की रहनुमाई हो सके और उस पर हम लोग अमल करने की तौफीक दे अल्लाह ताला। जी, इंशाल्लाह आपकी मैं समझता हूँ ये बात तो बहुत जल्द पूरी होगी। रमज़ान मुबारक के महीने में इंशाल्लाह हफ्ते में 5 दिन इंशाल्लाह ये प्रोग्राम हम पेश करने की कोशिश करेंगे। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने, कॉल करने, प्रोग्राम को पसंद करने का, प्रोग्राम को देखते रहिए और लोगों को भी इसकी तरगीब दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया शादाब साहब, एक और मरतबा। एक और कॉलर सिर्फ लाइन में हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, अपना नाम बताएं, कहाँ से कॉल कर रहे हैं? अब्दुल सलीम आदिलाबाद। अब्दुल सलीम साहब आदिलाबाद से, फरमाइए क्या सवाल है? ये कभी नींद निशाने हुआ तो क्या शहर बगैर इसका रह सकते क्या, बिन शहरी का? जी, नींद अगर होशियार ना हो, नींद से जाग ना पाए तो क्या बगैर सहरी का भी रोजा रख सकते हैं? अच्छा सवाल किया है आपने, रमजान करीब है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने, कॉल करने, इंशाल्लाह जरूर मुफ्ती साहब इसका जवाब देंगे। और दूसरा सवाल। जी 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 फरमाइए। हमारा एक बच्चा अरबी को जाता नहीं, क्या बात है, उसके लिए जरा मुफ्ती साहब से पूछने का था। जी, क्या उम्र है आपके बच्चे की? 7-8 साल क्या है। जी चलिए ठीक है, जाता नहीं हो। जी हालांकि अरबी का उम्र तो बच्चे कुछ जाते। जी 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 अच्छा ठीक है, जी बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल सलीम साहब। एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, प्रोग्राम में आपका खैर मकदम। उससे पहले अपना नाम बताएं, कहाँ से कॉल कर रहे हैं? जी मैं मेराज अहमद लखनऊ से बोल रहा हूँ। जी मेरा साहब, प्रोग्राम में खैर मकदम करते हैं, फरमाइए क्या सवाल है? जी मेरा सवाल ये है कि अगर जनाबत हो जाए जी तो रोजा मान लीजिए कि फजर से पहले शुरू हो जाता है जी, तो ऐसी हालत में क्या रोजा शुरू होने के पहले नहा लेना जरूरी है जी, सुबह उठ के आप मतलब उसके शुरू होने खत्म होने के बाद, आप शहर का वक्त खत्म होने के बाद जी रोजे की नीयत कब की जाए? जी बेहतर, अच्छा सवाल, जरूर इंशाल्लाह इस ताल्लुक से पूछेंगे। कोई और सवाल आपका? नहीं बस जी बहुत बेहतर मेरा साहब, बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने, कॉल करने का। उनसे सबसे पहले अजमत साहब जिन्होंने उड़ीसा से सवाल किया है, उनके सवाल को प्रोग्राम में हम शामिल करते हैं। सवाल ये है कि वो अपने माँ बाप के साथ, अपनी अहलिया के साथ रहते हैं और माशाल्लाह से वो कहते हैं कि उनकी अहलिया मोहतरमा, उनकी बीवी उनके माँ बाप की, अपने सास ससुर की खिदमत भी करती है, लेकिन ज़ाहिर है बशरियत का तकाजा है, कहीं ना कहीं भूल चूक हो जाया करती है। तो क्या अगर इस तरीके की कोई समझिए कि खिदमत में कोताही बहू से अपनी सास ससुर के ताल्लुक से हो रही है तो क्या इसका भी मुआखजा होगा? बहुत अच्छा इक़दाम है आपकी बीवी का कि आपकी बीवी आपके वालिदैन की खिदमत करती है और यहाँ तक कि उनके पैर वगैरह भी दबाया करती है। ये एक अच्छा जज्बा है कि अपनी सास की वो खिदमत करती है, लेकिन सास और ससुर की भी जिम्मेदारी है कि अपनी बहू को एक नुकरानी न समझे, बल्कि अपनी बहू को एक बेटी का दर्जा और एक बेटी का मकाम दे। जाहिर सी बात है, अगर आपकी बेटी किसी दिन किसी वजह से आपका पैर न दबाए या आपकी किसी खिदमत में कोताही हो जाए तो आप उस पर नाराजगी का इजहार नहीं करेंगे, बल्कि आप अपनी बेटी की यानी कमजोरी को या अपनी बेटी की मसरूफियत को या उसकी जो भी वजह हो उसको आप सही ताबीर करने की कोशिश करेंगे। इसी तरह बहू भी इंसान है, उसके साथ भी मसाइल है, मुश्किलात है, उसकी तबीयत कभी नहीं करती है, कभी तबीयत खराब होती है। तो ये सारी चीजें सास और ससुर को देखना जरूरी है। बहू का मतलब नुकरानी नहीं हुआ करता है, जैसा कि आजकल खास तौर से शिमाल के इलाके में ये समझा जाता है कि बहू जो होगी वो नुकरानी होगी और हर काम उसके लिए करना लाजिम और जरूरी है। ये कोई जरूरी नहीं है।
اسی لیے بہو کی ذمہ داری ہے کہ اپنے ساس سسرے کی حتی الامکان و خدمت کرتی رہے، لیکن کسی دن کسی وجہ سے اگر نہیں کر پائی تو اس کی وجہ سے اس کو کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ شاداب صاحب نے رانچی سے سوال کیا ہے صاحب کہ ماشاءاللہ کہتے ہیں کہ وہ ان کے اہل خاندان نمازوں کے پابند ہیں۔ سوال ان کا یہ ہے کہ بعض مرتبہ کچھ نمازیں ان سے چھوٹ گئی ہوں تو اب وہ ان چھوٹی ہوئی نمازوں کا کس طریقے سے اس کی پابجائی کریں۔ آپ ایسی صورت میں ایک اندازہ لگا لیجئے کہ مثلا فرض کیجئے 1 سال کی یا 6 مہینے کی آپ کی نماز چھوٹ گئی ہے، تو اگر آپ کے اندازے کے مطابق اگر 6 مہینے کی نماز چھوٹ گئی ہے تو آپ مثلا ظہر کی قضا کرتے رہیے اور یہ نیت کر دیجئے کہ جو پہلی ہم نے نماز چھوڑی ہے اس کی قضا کر رہا ہوں۔ اسی طریقے سے پڑھتے چلے جائیے جب آپ کو یہ اندازہ ہو جائے کہ ہماری جتنی چھوٹی ہوئی نمازیں تھی میں نے اس کی قضا کر لیا ہے، تو ایسی صورت میں یہ سمجھا جائے گا کہ آپ نے ساری نمازوں کی قضا کر لیا ہے۔ ایسا نہیں ہے جیسے کہ مشہور ہے کہ 2 رکعت قضا عمری پڑھ لو اور تمام نمازیں معاف ہو جائے گی، ایسا نہیں ہے۔ آپ اندازہ کر کے پڑھتے چلے جائیے جب تک کہ آپ کو اندازے میں یہ بات نہ آئے کہ میری نمازیں پوری کی پوری مکمل ہو گئی، اس وقت تک پڑھتے رہیے اور اس کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے، جیسے آپ کو سہولت ہو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ مثلا ظہر میں آپ ظہر کی قضا کر لیجئے، عصر میں عصر کی کر لیجئے، عشاء میں عشاء کی کر لیجئے، فجر میں فجر کی کر لیجئے، اس طرح سے آسانی سے نماز قضا کی جا سکتی ہیں۔ اس میں ایک سوال یہ جوڑنا چاہوں گا کہ اگر ہم اس طرح کی نمازیں پڑھ رہے ہوں تو مغرب کی نماز اگر چھوٹی ہوئی ہم پڑھنا چاہتے ہوں تو کیا وہ 3 رکعت پڑھیں، ظہر کی 4 رکعت پڑھیں اور فجر کی 2 رکعت، اس طریقے سے ہم پڑھیں 2 رکعت 4 رکعت 3 رکعت، یا پھر 2 رکعتوں سے ہم قضا نماز ادا کریں گے؟ قضا نمازیں ویسی ہی ادا کی جاتی ہیں جس طرح کی وہ ادا کی جاتی ہے۔ مثلا مغرب کی 3 رکعت ہے تو جب آپ قضا کریں گے تو 3 رکعت ہی کریں گے۔ جب آپ ظہر کی 4 رکعت نماز پڑھتے عام حالات میں جب اس کی قضا کریں گے تو 4 رکعت ہی پڑھیں گے۔ اسی طرح فجر کی 2 رکعت ہی پڑھیں گے اور صرف فرائض کی قضا کی جائے گی، نوافل کی سنتوں کی قضا نہیں ہوگی۔ عبدالسلیم صاحب نے عادل آباد سے سوال کیا ہے مفتی صاحب، جیسے رمضان قریب آ رہا ہے، رمضان کی مناسبت سے موضوع سے سوالات اب آنے شروع ہو گئے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا اگر نیند سے ہم بیدار نہ ہو پائیں، سحر میں نہ اٹھ سکیں، تو ایسی صورت میں کیا بغیر سحر کے بھی، جسے عام الفاظ میں بن سحری کا روزہ کہتے ہیں ہمارے ہاں، کیا روزہ بغیر سحری کے بھی ہم رہ سکتے ہیں؟ سحری کرنا یہ ایک عبادت ہے، سنت ہے، اس میں برکت ہے اور اس سے روزہ رکھنے میں قوت حاصل ہوتی ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے اگر آپ سحری نہ کر سکے تو بغیر سحری کے بھی روزہ رکھنے کی گنجائش ہے، روزہ رکھنا جائز ہے۔ انہی کا ایک اور سوال یہ ہے کہ ان کا 7-8 سال کی عمر کا ایک لڑکا ہے جو کہتے ہیں کہ وہ عربی پڑھنے کے لیے نہیں جاتا ہے، تو کیا کیا جائے کہ اس لڑکے کو یعنی کہ عربی اور خاص طور پر دینی تعلیم سے وابستہ کرنے کی کوشش کریں؟ یہ تو آپ خود بچوں کے ساتھ بات کیجئے، مشورہ کیجئے، کیوں نہیں جاتا ہے، آپ خود بھیجنے کی کوشش کیجئے۔ آج کل عام طور سے بچوں کو بھیج دیتے ہیں، جاؤ مسجد میں مولوی صاحب پڑھا رہے ہیں، اس طرح بچہ کبھی بھی عربی نہیں پڑھتا ہے۔ بچے آپ یا تو اپنے گھر پہ کوئی اچھے مولوی صاحب کو رکھیے جو اچھی طرح سے تعلیم دے اور آپ اس کی نگرانی کیجئے تو بچہ صحیح طور سے تعلیم حاصل کر سکتا ہے۔ اگر آپ مسجد میں بھیجا دیے، مسجد میں جائے گا، وہ کھیلے گا اور توجہ نہیں دیں گے تو ظاہر سی بات اس طریقے سے عربی تعلیم کو ایک جزوی تعلیم نہ بنایا جائے بلکہ اس کو مقصد بنا کر باضابطہ اس پر خود محنت کی جائے، محنت کرائی جائے، توجہ دی جائے، توجہ دلائی جائے۔ میراج صاحب نے لکھنؤ سے سوال کیا ہے کہ جنابت کی حالت میں رہنے کی صورت میں اگر روزے کا وقت شروع ہو رہا ہے تو کیا روزے کی نیت کر لی جائے گی، سحر ہم کر لیں اس کے بعد پھر غسل کریں یا پھر پہلے غسل کرنا ضروری ہے، کیا ترتیب ہوگی؟ روزہ رکھنے کے لیے پاک ہونا ضروری نہیں ہے۔ اگر فرض کیجئے آپ جنابت میں ہیں، یہاں تک کہ روزہ شروع ہو چکا، یعنی فجر کی اذان ہو گئی، تو بھی آپ کے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا،
لیکن ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ فجر کی نماز سے پہلے وہ غسل کر لے تاکہ وہ فجر کی نماز پڑھ سکے. اگر وہ غسل نہیں کیا، فجر کی نماز اس کی قضا ہو گئی، تو ظاہر سی بات ہے فجر کی نماز قضا کرنے یا چھوڑنے کا گناہ کبیرہ اس کے ذمہ ہوگا، لیکن اس کا روزہ درست ہو جائے گا. سب سے پہلے آپ نے گفتگو میں ہماری بات شروع میں کہی تھی کہ اپنی مصروفیات کو استقبال رمضان کے سلسلے میں ہم جو ہے پہلے سے ترتیب دیں، تو یہ کس طریقے سے ہم اپنے شیڈول کو ترتیب دیں کہ آنے والے رمضان میں زیادہ سے زیادہ استفادہ کر سکیں؟ اس سے پہلے کہ کالر ہمارے ساتھ ہیں، انہیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم، محمد فہیم کانپور سے بول رہے ہیں. جی فرمائیے، کیا سوال ہے آپ کا؟ جی حضرت، مسئلہ یہ ہے کہ جو شب برات کا جو لوگوں کا نظریہ ہے جی یہ ہے کہ اس دن کو اس رات کو بہت اہتمام سے اس کا انتظام کیا جاتا ہے، اور جبکہ اس کا قرآن میں کہیں سے تو نہیں ملتا ہے. جی. اور دوسری چیز یہ کانسیپٹ ہے کہ اس دن روحیں جو ہے آتی ہیں. جی. جبکہ روح کا جو تذکرہ ہے وہ قرآن میں جبریل کے لیے آیا ہے. تو اگر یہ مان بھی ہے کہ روح آ رہی ہے، تو کیا یہ ہندو کانسیپٹ سے ملتا نہیں ہے کہ جیسے ان کے یہاں آتا ہے کہ آتمائیں آتی ہیں؟ جی صحیح سر. کوئی اور سوال آپ کا؟ جی نہیں، یہ بس مسئلہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ یہ شب برات ایکچولی میں ہے کہاں، اس کا کانسیپٹ کلیئر کہاں پر کیا گیا ہے، اور جو اتنا اہتمام کیا جاتا ہے اس کے لیے. جی آپ نے شاید ہمارے شب برات سے قبل کے پروگرام نہیں دیکھے ہیں. جی نہیں، ہم نے نہیں دیکھا. بس میں آؤٹ آف اسٹیشن. اس پہ اصل میں شب برات سے قبل کے جو 2-3 ایپیسوڈ ہمارے رہے، اس میں ہم نے اس پر کافی گفتگو کی تھی، اور مفتی صاحب نے اس تعلق سے کافی احادیث و دیگر چیزیں بھی بیان کی تھیں. بہرحال انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کال کرنے کا. ایک اور کالر اس وقت فون لائن پر ہمارے ساتھ ہیں، انہیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں انور شہباز رانچی جھارکھنڈ سے بول رہا ہوں. جی شہباز صاحب رانچی، فرمائیے کیا سوال ہے؟ میرا 2 سوال ہے. جی. پہلا سوال یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے جی منت کے طور پہ روزہ رکھنے کی نیت کی تھی جی اور وہ روزہ نہیں رکھ پا رہا ہے، تو اس کے عوض اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ جی. کوئی اور دوسرا سوال یہ ہے جی کہ ہم لوگ جو دعا کرتے ہیں اکثر نماز کے بعد کی دعا، جیسے ہم لوگ سنتے ہیں کہ نماز کے بعد کی دعا جو ہے وہ قبول ہوتی ہے، تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اس کے علاوہ بھی اگر ہم کسی وقت دعا کر رہے ہیں تو کیا وہ دعا قبول ہوتی ہے؟ جی. کیا صرف نماز کے بعد کی ہی دعا قبول ہوتی ہے یا دیگر اوقات؟ یا کسی وقت بھی ہم کچھ اگر زبان سے الفاظ اپنے حق کے بارے میں یا کوئی بھی دعا کر رہے ہیں تو وہ قبول ہوتی ہے؟ جی. اس کے بارے میں تھوڑا سا وضاحت کریں. جی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کال کرنے کا. ضرور انشاءاللہ ہم حساب سے اس تعلق سے پوچھیں گے. مفتی صاحب، میں نے جیسا کہ پہلے آپ سے ذکر کیا تھا کہ ہم کس طریقے سے ان بچے ہوئے دنوں میں اپنا ٹائم ٹیبل شیڈول بنائیں، جیسا کہ آپ نے کہا کہ مصروفیات کو رمضان میں کم کیا جائے، تو رمضان میں کس طریقے سے مصروفیات کم کی جا سکتی ہیں؟ اب جیسے مارکیٹنگ کا مسئلہ ہے، شاپنگ کا مسئلہ ہے، اور شاپنگ میں پوری کی پوری رات چلی جاتی ہے، پورا کا پورا دن چلا جاتا ہے، تو اگر ہم شاپنگ شعبان کے مہینے میں کر لیتے ہیں تو خواتین کا بھی وقت بچے گا، مرد حضرات کا بھی وقت بچے گا. اسی طرح کرانہ جو سودا ہے وہ رمضان میں لانے کی بجائے اگر ہم رمضان آنے سے پہلے ہی شعبان میں ہی ہم تمام کرانہ سامان کو خرید کے گھر پہ رکھ دے تو صرف ترکاری کی حد تک کے بہت معمولی وقت کے لیے ہم کو مارکیٹ جانا پڑے گا. اس طریقے سے اگر کوئی آفس میں ہے، اگر اس کو کچھ رخصت مل سکتی ہے تو ایک 10 دن 20 دن کی جہاں تک ممکن ہو سکے وہ رخصت لے کر یعنی رمضان میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی کوشش کرے. یعنی ہر آدمی اپنے لحاظ سے زیادہ سے زیادہ وقت عبادات میں لگانے کی کوشش کرے. اس کی کیا ترتیب ہو سکتی ہے، ہر آدمی اپنے لحاظ سے، اپنی سہولت کے لحاظ سے اس کی ترتیب بنا سکتا ہے. جی محمد سعید صاحب نے کانپور سے سوال کیا ہے شب برات کے تعلق سے. وہ غالباً انہوں نے ہمارے پہلے ایپیسوڈ شاید نہیں دیکھے ہوں. میں چاہوں گا کہ مختصر صاحب شب برات کے تعلق سے کچھ. دیکھیے، پہلی بات جو مسلمانوں کے اندر غلط فہمی ہے یا پھیلائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو چیز قرآن میں نہیں ہے وہ چیز ثابت نہیں ہے. یہ یاد رکھیے، یہ بہت بڑی گمراہی ہے جو مسلمانوں کے درمیان باضابطہ پھیلائی جا رہی ہے. یاد رکھیے، قرآن کریم میں ہر چیز موجود ہو یہ ضروری نہیں ہے. نماز کا پورا طریقہ قرآن میں موجود نہیں ہے، زکوٰۃ کی پوری تفصیل قرآن میں موجود نہیں ہے، حج کا پورا طریقہ قرآن میں موجود نہیں ہے، روزے کی تمام تفصیلات قرآن میں موجود نہیں ہے.
تو ایسا نہیں ہے کہ جو قرآن میں نہیں ہے وہ ثابت ہی نہیں ہے. کسی چیز کے ثبوت کے لیے یا تو قرآن میں ہونا ضروری ہے یا حدیث میں ہونا ضروری ہے یا اس پر امت نے اگر عمل کیا ہے، امت نے اس پہ اختیار کیا ہے تو ثبوت کے لیے کافی ہے. صرف قرآن میں ہونا ضروری نہیں ہے. احادیث میں 13 سے 15 روایتیں موجود ہیں اور جس میں 5 صحیح روایت موجود ہے جس سے شب برات کی فضیلت ثابت ہوتی ہے. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں فون لائن پر، انہیں پہلے ہم پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو. جی آپ کی آواز آ رہی ہے، فرمائیے آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں، کیا آپ کا نام ہے؟ میں یاسمین بول رہی ہوں، راجستھان سے بول رہی ہوں. جی فرمائیے کیا جی. میرا سوال یہ ہے کہ اثرات جو ہوتا ہے، اثرات کے لیے صرف بکر اور منزلی پڑھی جاتی ہے، قرآن شریف آمین نہیں کرا جاتا ہے. پہلا سوال یہ. دوسرا سوال یہ رہتا ہے کہ اثرات کا جو رہتا ہے کہ ہم بہت سے لوگ کہتے ہیں اثرات کے جیسے رشتے رک رہے ہیں، پڑھائی میں دقت آ رہی ہے، نماز مانسک میں آ رہی ہے، کام میں من نہیں لگتا ہے، تو کیا اثرات کے لیے صرف مسلمان مومن مرد مومن عورتوں کے لیے دعا نہیں مانگ سکتے کہ خود بھی پرابلم ہے ان کی بھی پرابلم سالو آؤٹ ہو؟ تو اس کی کون سی دعا پائے؟ ایک خود کی. جی شاید کال ڈراپ ہو گئی ہے، انشاءاللہ تعلق سے گفتگو کریں گے مفتی صاحب سے. ایک اور کالر فون لائن پر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. میں عظمت بول رہا ہوں اڑیسہ سے. کچھ سوال رہ گئے تھے اس لیے پھر سے کنیکشن جوڑنا پڑا. جی فرمائیے عظمت صاحب. جی سوال یہ ہے کہ جیسے ہم لوگ نماز پڑھنے سے پہلے مرد آدمی کے لیے جیسے ہم لوگ لنگی پہن کے نماز پڑھتے ہیں تو وہاں کیا انڈر ویئر پہننا ضروری ہے، یا اگر بھی کسی وجہ سے ہم لوگ نہیں پہنے تو لنگی پہن کے ہی کیول نماز پڑھ لے تو نماز میں کیا کوئی خلل پیدا ہوگا؟ اور یہی چیز کیا عورتوں کے لیے بھی کیا ضروری ہے وہ تھوڑا بتائیے گا. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ جیسے رمضان المبارک کے مہینے میں جیسے شہری کے وقت میں اذان آخری مرحلے میں ہو، جیسے لا الہ الا اللہ کا اذان آخری مرحلے میں ہو، تو وہاں اگر ہم لوگ دیر سے اٹھے ہوں تو کیا پانی اس ٹائم میں پی سکتے ہیں کیا؟ جی اگر آخر وقت میں اٹھے ہوں تو کیا سحر کیسے کی جائے؟ جی ضرور انشاءاللہ اس تعلق سے گفتگو کریں گے. بہت شکریہ عظمت صاحب دوبارہ سے ہمارے ساتھ جوڑنے کال کرنے کا. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عبداللطیف صاحب. توفیق بات کر رہا ہوں محبوب نگر. جی توفیق صاحب، جی فرمائیے کیا سوال ہے؟ محبوب نگر سے. ہاں جی محبوب نگر. جی فرمائیے کیا. جی آپ کی آواز کچھ آہستہ آ رہی ہے، تھوڑا اپنی آواز کو. نہیں تہجد کا وقت کب تک رہے گا؟ صبح میں سحری سے پہلے کب تک رہے گا؟ تہجد کا وقت کب شروع ہوتا ہے، کب تک رہتا ہے، انشاءاللہ اس تعلق سے ضرور ہم پوچھیں گے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کال کرنے کا توفیق صاحب. ایک اور کال اس وقت ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی رسول اللہ کا نکاح کس نے پڑھوایا تھا یہ ہمیں معلوم. جی آپ اپنا نام بتائیں اور کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ ہمارا نام محمود الحسن. محمود الحسن صاحب کہاں سے؟ جی لکھنؤ سے. محمود الحسن صاحب لکھنؤ سے. جی فرمائیے آپ جاننا چاہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح کس نے پڑھوایا تھا؟ جی چلیے ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کال کرنے کا. ہم سوال لیتے ہیں شہباز صاحب رانچی جھارکھنڈ سے. انہوں نے سوال کیا تھا کہ اگر کوئی شخص یہ منت مانگے کہ اگر اس کا کوئی کام پورا ہو جاتا ہے تو وہ اس کے عوض اللہ کے سمجھیے کہ نظر کے طور پر وہ روزے رکھنا چاہتا ہو اور اب اس کی کیفیت یعنی کہ حالت روزے رکھنے کی نہ ہو تو وہ کس طریقے سے اس کا کفارہ ادا کرے گا؟ اگر وہ روزہ نہیں رکھ سکتا ہے تو ایسی صورت میں وہ 10 مسکینوں کو فقیروں کو کھانا کھلا دے. ایک اور سوال ان کا یہ ہے کہ دعا نماز کے بعد قبول ہوتی ہے، ایسا انہوں نے سنا ہے، تو کیا واقعی نماز کے بعد جو دعا ہوتی ہے وہی قبول ہوتی ہے یا پھر ہم عام اوقات میں دیگر اوقات میں بھی دعا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے دعا کبھی بھی کی جا سکتی ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ادعوا ربکم، تم اپنے رب سے دعا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. نماز کے بعد دعا قبول ہونے کے امکان زیادہ ہوتے ہیں. کوئی ضروری نہیں ہے کہ نماز کے بعد آپ دعا کریں گے تو دعا قبول ہی ہو جائے گی، بلکہ امکان زیادہ رہتا ہے. اس وقت کچھ خاص اوقات ہوتے ہیں جس وقت دعا کی جائے تو دعا کی قبولیت کا امکان زیادہ ہوتا ہے، جیسے کہ نماز کے بعد ہے
اسی طریقے سے رمضان میں افطار کے وقت ہے، سحر کے وقت ہے، تہجد کے وقت ہے، ان اوقات میں دعا کی قبولیت کے امکان زیادہ ہوتے ہیں، ورنہ دعا اللہ تعالیٰ ہر وقت سنتا ہے، ہر وقت قبول کر سکتا ہے۔ اسی لیے دعا جب ضرورت پڑے تو اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہنا چاہیے، دعا کرتے رہنا چاہیے۔ ہمارا کام دعا کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ دعا کو قبول کرنے والا ہے۔ یاسین صاحبہ نے راجستھان سے سوال کیا ہے، سوال دراصل وہ اثرات کے تعلق سے پوچھ رہی تھی، مکمل ان کا سوال ہم سن نہیں پائے، کا درمیان میں کال کٹ گئی۔ تو کیا واقعی جو اثرات جو عام مفہوم جو لوگوں کے درمیان ہے، کیا واقعی اس طرح کے اثرات کا کوئی اثر ہوتا ہے، اور اگر اثر ہوتا ہے تو اس کو کس طریقے سے زائل کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، اثرات ہو یا سحر ہو، یہ سب بھی اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے بغیر اثر انداز نہیں ہو سکتے ہیں، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اثرات ہوتے ہیں، یہ بھی حقیقت ہے کہ سحر ہوتا ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ اثرات اور سحر کے ذریعے سے انسانوں کی طبیعت کو خراب کیا جا سکتا ہے، اس کو اچھے کاموں سے روکا جا سکتا ہے، یعنی اس کی دنیاوی زندگی اور اخروی زندگی میں مشکلات کو پیدا کیا جا سکتا ہے۔ یہ ممکن ہے، یہ ناممکن نہیں ہے، یہ مشاہدہ میں ہے، ایسا ہوتا ہے، ہو سکتا ہے۔ لہذا اس کے لیے جو دعائیں ہیں اور اس کا جو باضابطہ علاج ہے، جو اچھے لوگ، نیک لوگ، جو متقی اور پرہیزگار لوگ کیا کرتے ہیں، ان سے وہ علاج کرا لینا چاہیے۔ عظمت صاحب نے اڑیسہ سے ایک اور مرتبہ ہمیں کال کیا تھا، ان کا سوال یہ ہے کہ جو تہبند یا پھر دوسرے عرف عام میں جسے لنگھی کہا جاتا ہے، کیا اس پر نماز پڑھی جا سکتی ہے، یا اندر کوئی پینٹ یا سمجھیے انڈر ویئر کا پہننا ضروری ہے؟ دیکھیے، عام طور سے لوگوں میں یہ غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ لنگی پہن کر یا اسی طرح خواتین ساڑی پہن کر نماز پڑھے تو نماز نہیں ہوگی یا نماز میں کراہت ہوگی۔ یہ دیکھیے سب بیکار کی بات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی لنگی پہن کر ہی نماز پڑھے تھے۔ آپ کو یہ سن کے حیرت ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں کبھی پیجامہ استعمال نہیں کیا ہے۔ آپ نے پیجامہ خریدا تھا لیکن آپ نے استعمال نہیں فرمایا۔ صحابہ کی پوری جماعت لنگی استعمال کیا کرتی تھی اور تہبند باندھ کر ہی نماز پڑھا کرتے تھے۔ خود خواتین میں بھی صحابہ کی جو بیویاں تھی ان کے پاس بھی تہبند باندھ کر ہی نماز پڑھنے کا رواج تھا۔ شلوار کا رواج بہت کم تھا اور بہت بعد میں شلوار آیا اور دیگر ملک شام وغیرہ سے آیا تھا۔ مدینے میں عام طور سے شلوار نہیں ملا کرتا تھا، تو صحابہ کی جماعت بھی لنگی میں نماز پڑھا کرتی تھی۔ اسی طریقے سے صحابیات بھی تہبند باندھ کر ہی نماز پڑھا کرتی تھی۔ اسی لیے اس میں کسی طرح کی کوئی شکوک و شبہات میں مبتلا ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بلا کسی کراہت و قباحت کے نماز درست ہوگی۔ ایک اور سوال رمضان مبارک کے تعلق سے ان کا یہ ہے کہ اگر بالکل آخر وقت میں نیند سے ہم بیدار ہوں، جب اذان بھی ختم ہو رہی ہو، تو ایسے میں کیا پانی پیا جا سکتا ہے؟ سحر کیسے کریں گے؟ دیکھیے، سحر کا وقت جیسی ہی ختم ہو، چاہے آذان ہو یا نہ ہو، اب سحری کرنا جائز نہیں ہوگا۔ فرض کیجئے سحر کا وقت 4:20 پہ ختم ہو رہا ہے اور بعض جگہ مؤذن اپنی سستی کی وجہ سے 4:30 کو اذان دیتا ہے، اور اگر 4:25 کو اگر آپ سحر کر رہے تو بھی آپ کے لیے جائز نہیں ہے۔ جائے کہ آذان ہو چکی ہو اور آپ کھانے یا پینے کی تیاری کریں، ایسے میں آپ کا روزہ درست نہیں ہوگا۔ ناظرین، پروگرام راہ ہدایت میں وقت ہو چلا ہے ایک مختصر سے وقفے کا، جائیے گا نہیں، لوٹیں گے کچھ دیر بعد اور جاری رہے گا پروگرام راہ ہدایت۔ اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا لیگل اویئرنیس پر یہ پروگرام ہم پیش کرتے ہیں، لیگل پوائنٹس لائف۔ اس میں ہر ہفتے قانون پر یا اس سے جڑے کسی عنوان پر گفتگو کرتے ہیں کہ قانون غافلوں کی مدد نہیں کرتا۔ کچھ مسئلے جو آپ کو کر دیتے ہیں پریشان، قابل قانون آپ اس پروگرام میں پیش کریں۔ آپ تینوں کا میرے پروگرام میں خیر مقدم ہے۔ جی کلیم صاحب، کہاں سے بول رہے ہیں؟ گلبرگہ سے۔
हमारे बगी हुई प्रॉपर्टी है। जमीनी झगड़े, अदालती चक्कर, टैक्स और जायदाद, जाती मसाइल या फिर खानदानी लड़ाइयाँ, कानूनी तौर पर सारे मसाइल को सुलझाने का वाहिद हल जिसके जरिए आप कर सकते हैं खुद की और दूसरों की भी हिफाजत। माहिर एडवोकेट्स देंगे आपके सवालों के जवाब। प्रॉपर्टी का शेयर शरीयत के हिसाब से ही होगा, जिस तरीके से लास्ट एपिसोड में बताया। लीगल पॉइंट्स लाइव का इस हफ्ते का उन्वान होगा नारकोटिक्स एंड ड्रग्स प्रोहिबिशन एक्ट। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम राह हिदायत में वक्फे के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सामुद्दीन और इस वक्त स्टूडियोज़ में हमारे साथ आपके सवालात के जवाब देने के लिए प्रोग्राम राह हिदायत में मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद शौकत सना क़ासिमी साहब। वक्फे में जाने से कबल तौफीक साहब ने महबूब नगर से सवाल किया था कि तहज्जुद का वक्त क्या है, खुसूसन रमज़ान अब करीब है, लोग ज़ाहिर जानना चाह रहे हैं कि तहज्जुद कब पढ़ी जाए और इशा के बाद से लेकर सहर तक कब तक इसका वक्त होता है। देखिए, तहज्जुद के सिलसिले में बेहतर बात तो ये है कि आदमी सो कर उठे और फिर तहज्जुद पढ़े, क्योंकि इसमें बार बहुत होता है कि इंसान अपनी मीठी नींद को तोड़ता है फिर वो नमाज पढ़ता है, तो ये अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। जहाँ तक वक्त की बात है तो जो शहरी का वक्त होता है, जहाँ पे शहरी का वक्त ख़त्म होता है वहीं पे तहज्जुद का वक्त ख़त्म होता है। अब इस वक्त मौजूदा वक्त में 4:20 पे फजर का वक्त शुरू होता है, तो गोया के 4:10 तक 4:15 तक आप फजर की नमाज पढ़ सकते हैं। अब जो रमजान आएगा और आने ही वाला है, तो जो आपके पास जो शहर का आखिरी वक्त है उस आखिरी वक्त से 5 मिनट पहले तक आप तहज्जुद की नमाज पढ़ सकते हैं। महमूद उल हसन साहब ने लखनऊ से सवाल किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह किसने पढ़ाया था। देखिए, सवाल आपका वाज़े नहीं है। वाज़े इसलिए नहीं है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई बीवियां थी। अब जैसे हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का खुतबा निकाह खुद ख्वाजा अबू तालिब ने पढ़ा था और जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत बयान की गई थी। हज़रत उम्मे हबीबा का निकाह नजाशी के दरबार में हुआ था। इसी तरीके से हज़रत ज़ैनब का निकाह खुद अल्लाह तबारक व तआला ने कराया था। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह हज़रत बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने किया था। तो कौन सी बीवी के बारे में आप पूछना चाहते हैं? मुख्तलिफ बीवियों का निकाह मुख्तलिफ औकात में हुआ, मुख्तलिफ लोगों जो उनके वली थे उस वली ने निकाह पढ़ाया था, तो मुख्तलिफ बीवियों का निकाह मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ लोगों ने पढ़ाया था। नाज़रीन, एक कॉलर फोन लाइन पर इस वक्त हमारे साथ हैं, उन्हें हम प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन और कहाँ? जी, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं यासीन बोल रही हूँ राजस्थान से। जी फरमाइए। मेरा सवाल पूरा ये था कि असरात में सिर्फ मंजिल और बकर ही पढ़ा जाता है, कुरान शरीफ आमीन कराया जाता है या नहीं करा जाता? पहला सवाल ये था। दूसरा सवाल ये था कि असरात में आसपास हम लोग बहुत सुनते हैं कि असरात की वजह से रिश्ते नहीं होते हैं या नमाज पाँच में प्रॉब्लम आती है या लोग काम करने में मन नहीं लगता है, नौकरी वगैरह करते हैं, तो क्या हम खुद के लिए भी दुआ करते हैं तो आसपास लोगों के लिए भी दुआ कर सकते हैं? ऐसी कौन सी दुआ पढ़े कि खुद की भी दुआ कबूल और आसपास की जो हम अपने आसपास में जो लोग रिश्तेदार होते हैं वो भी प्रॉब्लम होते हैं उनकी भी दुआएं कबूल हो जाए? दोहरा दें आप। मेरा सवाल कौन सा, पहला वाला या जी जी, पहला जो सवाल आपने किया था। दूसरा वाला नहीं, पहला सवाल जो आपने किया। मेरा पहला सवाल ये है कि सिर्फ असरात के अंदर बकर और मंजिल ही पढ़ा जाता है, कुरान शरीफ आमीन नहीं करा जाता है। क्या अगर जब तक कोई मौलिसा वगैरह नहीं मिलते हैं खुद को इलाज करने के लिए सिर्फ बकर और मंजिल ही पढ़े या कुछ खुद के इलाज करने के लिए खुद भी कुछ पढ़ सकते हैं? जी जी, बहुत बेहतर। जरूर इंशाल्लाह हम आपके सवाल को प्रोग्राम में एक बार फिर शामिल करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे जुड़ने कॉल करने का। एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? नगर से बात कर रहे हैं। महबूब नगर। हाँ जी, फरमाइए क्या सवाल है? क्या नाम है आपका? सबा फातिमा। सबा फातिमा, फरमाइए क्या सवाल है? नमाज पढ़ते वक्त
सॉक्स पहनना है क्या? नमाज पढ़ते हो सॉक्स पहन कर पढ़ना चाहिए क्या? सॉक्स पहनना जरूरी है। सॉक्स पहनना जरूरी है क्या? जी चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने कॉल करने। जी और दूसरा सवाल जी कौवे को दाना डालना, कौवे को दाना डालना जी डाल सकते हैं क्या? कौवे को दाना डाल सकते हैं क्या? जी चलिए ठीक है, इंशाल्लाह मुफ्ती साहब से पूछेंगे। आपके यहाँ कौवे बहुत हैं महबूब नगर में? ठीक है, एक और कॉल इस वक्त हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? निजामाबाद से कर रहे हैं। निजामाबाद से। जी फरमाइए, क्या सवाल है? अल्लाह कहाँ पर है? अल्लाह कहाँ पर? बहुत अच्छा सवाल है। आप कहाँ से? आपने अपना नाम नहीं बताया। मोहम्मद तहूर। मोहम्मद तहूर, चलिए ठीक है, अच्छा सवाल है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने कॉल करने का। वैसे बहुत दिनों से निजामाबाद से मुझे सवाल नहीं आ रहे थे। एक और सवाल है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। अपना नाम बताएं, कहाँ से कॉल कर रहे हैं? मैं हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। जी अपना नाम बताएं। सैयद अबू बकर सिद्दीक। जी सैयद अबू बकर सिद्दीक साहब, फरमाइए क्या सवाल है? ये जो है मेरे को ख्वाब में जी मेरे खुद का इंतकाल हुआ है जी, और मैं आंख बंद करते वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा हूँ। इसकी जरा ताबीर बताइए। जी बहुत बेहतर, जरूर इंशाअल्लाह हम साहब से पूछेंगे क्या ताबीर हो सकती है ख्वाब की। बहुत बहुत शुक्रिया अबू बकर सिद्दीक साहब प्रोग्राम में शामिल होने, हमारे साथ जुड़ने का। मुफ्ती साहब, जैसा कि यास्मीन साहबा ने दोबारा कॉल किया था, उनकी कबल कॉल ड्रॉप हो गई थी असरात के ताल्लुक से। पहला सवाल ये है कि वो कहती हैं कि सिर्फ सूरह बकरा और मंजिल पढ़ा जाता है, क्या कुरान मजीद में कोई दीगर सूरतें हैं जो इन असरात को ज़ायल करने के लिए पढ़ी जा सकती हैं? देखिए, कुरान की हर आयत की कुछ न कुछ तासीर हुआ करती है। सूरह बकरा में चूंकि शहर का तस्करा है जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में बहुत ज़ोर था उसका, तो और इसी तरह मंजिल में उन आयात को यकजा किया गया है, एक जगह किया गया है जिसमें शहर या असरात का तोड़ मौजूद है। और चूंकि ये सारी चीज तजर्बात पर मबनी है, अल्लाह ताला तो कहीं नहीं फरमाया है कि इससे इलाज करो, इससे इलाज करो, या ये आयत पढ़ो या आयत पढ़ो। यानी उलमा ने अपनी तजर्बात की रोशनी में, और मंजिल की तो बाज़ाब्ता सनद है, मंजिल तो बाज़ाब्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी पर पढ़ा था, तो मंजिल में जिन आयात का इंतखाब है गोया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतखाब है और उन आयात के अंदर तासीर, इसीलिए इन दोनों चीजों को ज्यादा तरजीह दी जाती है। वरना असरात को ज़ायल करने के लिए सूरह यासीन की बसा औक़ात तिलावत की जाती है, सूरह रहमान की भी तिलावत की जाती है, इसी तरीके से सूरह नास और सूरह फलक, और इसी तरीके से आयतुल कुर्सी की भी तिलावत की जाती है। तो हर आदमी के जो तजर्बात हैं, उन तजर्बात की रोशनी में वह इलाज करता है। चूंकि इन सारी चीजों की तायीन अल्लाह ताला की तरफ से नहीं है, इसीलिए तजर्बात की बुनियाद पर हर आदमी अपने लिहाज से इलाज करने की कोशिश करता है। और कुरानी आयात में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है, तो जब अल्लाह ताला चाहता है तो किसी के जरिए किसी को शिफा दे देता है। दूसरी बात उन्होंने दुआ की है कि आमतौर पर ऐसा कहा जाता है कि रिश्ते असरात की वजह से नहीं हो रहे हैं या कारोबार असरात की वजह से नहीं हो रहे हैं, तो किस तरीके से हम अपने खुद के लिए और फिर अपने खरब जवार में रहने वालों के लिए दुआ कर सकते हैं कि वो असरात से महफूज रहें? देखिए, उसके लिए एक तो मंजिल पाबंदी से पढ़िए और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते रहिए। अपने लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह हमको आसमानी ज़मीनी वबाओं बलाओं से और हर किस्म के असरात और सहर से हमारी हिफाजत फरमाइए। और इसी तरह हमारे क़ुर्ब जवार में रहने वाले हमारे तमाम पड़ोसियों को, हमारे तमाम रिश्तेदार और ख़ानदान, दोस्त और अहबाब को, अल्लाह इन तमाम को हर किस्म के शर और फितने से और इनको हर किस्म के असरात और सहर, बदनिगाही, बदनजरी से इन सब की हिफाजत फरमाइए। अल्लाह तबारक व तआला से अपने लिए भी दुआ कीजिए, इन तमाम लोगों के लिए भी दुआ कीजिए। महबूब नगर से सबा फातिमा का सवाल है कि क्या
ساکس موزے پہتابے پہن کر نماز پڑھنی ضروری ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ غالباً خواتین کے تعلق سے اس لڑکی نے سوال کیا ہے کہ کیا اپنے پیر چھپانے ہوں گے، طلبہ بھی چھپانا ہوگا، تو کیا خواتین کو گھر میں نماز پڑھ رہی ہوں یا جہاں بھی پڑھ رہی ہوں کیا ساکس پہن کر، پہتابے پہن کر، موزے پہن کر نماز پڑھنا چاہیے؟ خواتین کا ہاتھ یعنی ہتھیلی یہ حصہ یہ سطر میں داخل نہیں ہے، اسی طرح پیر بھی سطر میں داخل نہیں ہے، اس لیے نماز کے وقت اپنے دونوں ہتھیلیوں کو یا دونوں پیر کو، قدم کو کھولنا، اسی طرح نماز پڑھتے وقت چہرہ کا کھلا رکھنا یہ عورت کے لیے بالکل جائز ہے، ان کو چھپانا ضروری نہیں ہے، اس لیے موزے پہن کر یا داستانے پہن کر نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے۔ ایک اور سوال ان کا یہ تھا کہ کیا کوے کو بھی دانا ڈالا جا سکتا ہے اگر وہ نظر آئے یا گھر پر آئے؟ پہلے تو ایسا کہا جاتا تھا کہ اگر کوا گھر پہ آواز دے گا تو مہمان آ جاتے ہیں اور لوگ بھگا دیتے تھے، تو کیا دانا ڈالا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، کوے کو دانا ڈالنے کے بجائے کسی انسان کو کھانا ڈالیے زیادہ بہتر ہے۔ کسی انسان کو کھلائیے، کوا تو کہیں نہ کہیں جا کر کھا ہی لے گا، لیکن انسان جو بھوکا ہے وہ انسان کو، اپنے پڑوس کو، اپنے رشتہ دار اور خاندان میں یا گھر پہ آنے والے فقیر کو کھانا ڈالنے کی کوشش کیجیے، اس میں زیادہ ثواب ہے کوے کو کھانا کھلانے سے۔ کوا کو کھانا کھلائیں گے، وہ کوا آپ کے پاس ہمیشہ آئے گا، پھر اور آپ کے لیے مشکلات کو پیدا کر دے گا، اس لیے کہ بہت وفادار پرندہ اور جانور وہ نہیں ہے۔ نظام آباد سے محمد طہور، ان کا سوال ہے کہ اللہ کہاں ہے؟ اللہ کہاں ہے؟ اللہ ہر جگہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو جہاں آپ ڈھونڈنا چاہیں گے اللہ تعالیٰ وہاں آپ کو مل جائیں گے۔ آپ اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے کی کوشش کیجئے، اللہ کی عبادت کرنے کی کوشش کیجئے، آپ اللہ کو ہر جگہ پائیں گے۔ حیدرآباد سے سید ابوبکر صدیق صاحب کا سوال ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ خواب میں انہوں نے دیکھا کہ وہ خود ان کا انتقال ہو رہا ہے اور جب ان کی آنکھ بند ہو رہی ہے تو وہ کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں، کیا تعبیر اس خواب کی ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ اس میں آپ کے حسن خاتمہ کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کا جب بھی اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکت دے، جب بھی آپ کی موت ہوگی آپ کو کلمہ نصیب ہوگا، گویا کہ حسن خاتمہ کی طرف ایک اشارہ ہے، لیکن آپ کثرت سے ذکر کرتے رہیے اور پہلا کلمہ آپ کثرت سے پڑھا کیجیے۔ ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں پروگرام میں، انہیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام صاحب جی، نام بتائیں، کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ جی، میں نظام آباد سے محمد حاجی بات کر رہا ہوں۔ جی جی جی، فرمائیے محمد حاجی صاحب، کیا سوال ہے؟ ویسے میں ریگولر کالر ہوں آپ کا۔ جی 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 جی، کل بھی آپ نے بات ہوئی تھی، آپ نے کہا تھا۔ جی فرمائیے، کیا سوال ہے؟ جو شب برات کے جو 2 روزے ہوتے ہیں نا، جی، وہ اگر بنا سحر کے بھی رہے تو پھر کیا قبول ہوتے ہیں کیا؟ یہ سوال پوچھنا تھا۔ جی، اور ایک بات خصوصاً مفتی صاحب سے میرے لیے دعا کے لیے گزارش۔ جی ضرور، انشاءاللہ مفتی صاحب سے ہم خواہش کریں گے کہ آپ کے لیے دعا کرتے رہیں۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے، کال کرنے کا۔ ایک اور کالر اس وقت ہمارے ساتھ ہیں فون لائن پر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترم، پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے، اپنا نام بتائیں، کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ ہمیں تمکور کرناٹک سے۔ کرناٹک سے، کیا نام ہے آپ کا؟ ہمارا نام فاضل احمد ہے۔ فاضل احمد صاحب، جی فرمائیے، کیا سوال ہے؟ ہلو جی، یہ حضرت آج سحری کے وقت جی فجر کی نماز سے پہلے اگر سے سحری نہیں کرے کر کا فجر کی نماز سے اٹھ گئے تو سحری کر سکتے کیا؟ جی، نماز کے ٹائم پہ اٹھے تو روزہ ہوتا کیا ہوا؟ ابھی اس سوال کا جواب دیا گیا ہے، لیکن بہرحال اہم سوال ہے، دوبارہ ہم مفتی صاحب سے اس تعلق سے پوچھیں گے۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے، کال کرنے کا۔ ایک اور کالر اس وقت ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے، اپنا نام بتائیں، کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ میں شرمین جھارکھنڈ رانچی سے بات کر رہی ہوں۔ جی فرمائیے، کیا سوال ہے؟ میرا کوشچن ہے کہ کیا عورتیں جوڑا کر کے نماز پڑھ سکتی ہیں؟ چوڑیاں پہن کر؟ نہیں، جوڑا، بالوں کو جو اوپر کر کے۔ جی جی جی، کیا عورتیں نماز پڑھ سکتی ہیں؟ کیونکہ
कई बार ऐसा सुना गया है कि नहीं वैसे नमाज नहीं जायज नहीं है। आप जी ठीक है, जरूर इंशाल्लाह। मेरा दूसरा क्वेश्चन है जी कि अभी रमजान के टाइम में तो हम लोग पहले सहरी के टाइम उठ जाते हैं तो तहज्जुद की नमाज अदा कर लेते हैं, लेकिन ऐसे मैं रोजाना 6 रकात नफिल अदा करती हूँ, सातों हजात की, सातों तौबा की और शुक्राना नफिल की। तो क्या मैं हजात की नमाज ऐसे रोजाना के टाइम पे फजर के अजान के बाद अदा कर सकती हूँ? क्या फजर के बाद आप खजा नमाज अदा कर सकती हैं? नहीं, सातुल हजात की नमाज जी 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 क्या मैं फजर के अजान के बाद अदा कर सकती हूँ? उसके बाद फिर मैं सुन्नत अल्फाज अदा करूँ, ऐसा कर सकती हूँ क्या? जी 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 जरूर इंशाल्लाह इस ताल्लुक से मुफ्ती साहब से जानेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने कॉल करने का। एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मैं अजमत फिर से बात कर रहा हूँ। जी जी फरमाइए, क्या सवाल? जी, खुशी तो ये है कि हम लोग घर बैठे जैसे गलतफहमियां छोटी छोटी बातों पर वो दूर कर सकते हैं, ये इससे आप लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं हम लोग। जी जी, पहला सवाल ये है कि जैसे नमाज के बाद हम लोग तना नमाज पढ़ते हो तो दुआ जैसे मांगते हैं, तो दुआ मांगने में भी हाथ खुला रखना या हाथ कवर करके रखना या आगे बढ़ा के हाथ उठा के दुआ करना, उसमें भी कुछ तरीका है क्या? तरीका अगर है तो वो बेहतर तरीका क्या है? जी। और दूसरा सवाल ये है कि जैसे हमारा रोज का मामूल ये है कि हम जब घर से निकलते हैं काम के लिए तो सूरह फातिहा 3 बार पढ़ के हम अपना छाती दम करके और जो मन में अपना दुआ है वो मने मन मांगते मांगते हम काम के जगह तक पहुंच जाते हैं, तो ये मामूल क्या सही है क्या? जी चलिए ठीक है, ठीक है साहब, बहुत अच्छे सवाल आपने किए हैं, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे जुड़ने कॉल करने का। साहब मोहम्मद हाजी साहब नाबीना हैं, निज़ामाबाद से रेगुलर कॉलर हैं, आज फिर उन्होंने प्रोग्राम में शामिल हुए, वो ख़ास तौर पे आपसे दुआ की भी दरख्वास्त करते हैं। सवाल उनका ये है कि शब बरात या फिर समझिए कि शाबान के जो रोज़े हैं वो अगर बग़ैर सहरी के अगर अदा कर दिए हों तो क्या वो कबूल हो जाएंगे? देखिए, रोज़े कोई भी हों, चाहे वो रमज़ान का रोज़ा हो या किसी तरह के नवाफिल रोज़े हों, बगैर सहरी के रोज़ा दुरुस्त हो जाएगा। रोज़ा के लिए सहरी करना ज़रूरी नहीं है, सहरी करना बेहतर है, अफजल है, इससे रोज़े पे क़ुव्वत हासिल होती है और सहरी करने का सवाब मिलता है। कर्नाटक से फाजिल अहमद साहब का सवाल है कि क्या सहर का वक्त कब तक होता है? अगर समझिए कि बिल्कुल अज़ान और फजर के वक्त उठते हैं तो क्या ऐसे वक्त भी कुछ हम खा पी सकते हैं, या जैसा कि ये आपने जवाब दिया था एक और मरतबा अगर आप इसका जवाब फरमाएं। देखिए, सहरी का जो वक्त है आपके पास कैलेंडर होगा या बाज़ाब्ता रमज़ान के महीने में कार्ड छपाए जाते हैं, उस कार्ड को अपने पास रखिए। जैसी सहरी का वक्त खत्म हो जाएगा उसके बाद आपके लिए खाना पीना जायज नहीं होगा। अगर आप आजान तक खाते पीते रहे तो याद रखिए उस दिन का रोजा आपका दुरुस्त नहीं होगा। उनसे शायद लोगों का सवाल इस जानिब है कि अगर अजान के वक्त नींद होशियार हो, अब क्या किया जाए कि सहर का वक्त जैसा कि आपने कार्ड में अगर 4:20 पर 4:40 पर बहरहाल जो भी उसका वक्त हो, उसके बाद एक 5 मिनट के बाद या 2 मिनट के बाद हमारी नींद होशियार होती है। अब बहुत सारे लोग इस बात की इजाज़त देने लगे हैं कि अज़ान तक खाया जा सकता है, आप जो है अज़ान के पहले अल्फाज सुने, आखिरी मस्जिद की अज़ान तक खाया जा सकता है। ये लोगों में समझिए कि इस तरीके से कुछ कन्फ्यूजन ज़रूर है, तो उस कन्फ्यूजन का इजाला लोग चाहते हैं कि सहरी का जैसा कि आपने कहा कि कार्ड में अब जो वक्त है वो तो ख़त्म हो गया, उसके बाद अगर कोई उठे तो वो क्या करे? देखिए, असल में कुरान और हदीस में आज़ान पर खाना बंद करना या खाना खाने का हुक्म नहीं है। कुरान ने कहा है कि कुलू अशरबू, खाओ पियो यहाँ तक के सफेद धागा काले धागे से बेनियाज हो जाए, मुमताज हो जाए। मसलन यहाँ है कि यहाँ तक कि सुबह सादिक हो जाए। जैसी सुबह हो जाएगी अब उसके बाद खाना जायज नहीं होगा, चाहे मुअज्जिन सुबह होने के 10 मिनट के बाद आजान दे तो उसकी आजान का कोई एतबार नहीं किया जाएगा, बल्कि असल वक्त का एतबार किया जाएगा कि वक्त खत्म हो चुका है, उसके बाद आपकी नींद खुली है, तो ऐसी सूरत में आपको बगैर सहरी के रोजा रखना पड़ेगा। और अगर आप उस वक्त खा रहे हैं तो आपका रोजा उस दिन का दुरुस्त नहीं होगा। झारखंड से खातून ने सवाल किया है कि क्या जो जोड़ा औरतें सर पे अपने बालों का बांधती हैं वो उसके साथ नमाज पढ़ सकती हैं या वो खोल कर बाल नमाज पढ़ने होंगे? देखिए, जोड़े की एक शक्ल तो होती है कि खवातीन यहाँ पे बांध ले और उसके साथ नमाज पढ़े, तो जाहिर सी बात है
یہاں پہ جوڑا ہونے کی وجہ سے نماز میں خلل ہو سکتا ہے، اس کا دوپٹہ گر سکتا ہے اور اس کی ممانعت. لیکن اگر یہ سر کے پچھلے حصے میں بعض عورتیں اپنے بالوں کو لپیٹ لیتی ہے تو ایسی صورت میں اگر نماز پڑھ رہی ہے تو نماز پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. یا چوٹی ڈال رکھی ہے تو اس طرح سے چوٹی کا کھولنا اس کے لیے ضروری نہیں ہے. ایک اور سوال یہ ہے کہ کیا رمضان مبارک میں عام دنوں سے ہٹ کر اگر نماز اذان فجر کی ہو گئی ہو تو فجر کی اذان کے بعد نفل نمازیں کیا پڑھی جا سکتی ہیں، جس طریقے سے صلاۃ الحاجات ہو گئی کوئی اور اگر نماز ہے؟ دیکھیے بہتر تو یہی ہے کہ فجر سے پہلے ہی نوافل کو پڑھ لیا جائے. فجر کے بعد یا تو قضا پڑھیے، سنت پڑھیے اور فجر کی نماز پڑھیے. دیگر نوافل پڑھنے سے احتیاط برتیے. پروگرام کے آخری حصے میں ہم داخل ہو چکے ہیں. آخری سوال یہ ہے، عظمت صاحب کا اڑیشہ سے انہوں نے کال کیا، تیسری بار انہوں نے کال کیا ہے پروگرام میں. وہ یہ ہے کہ نماز اگر ہم گھر میں تنہا پڑھ رہے ہوں تو اس کے بعد اگر ہم دعا کریں تو کیا ایسی صورت میں بھی دعا اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا چاہیے، اور خاص طور پر دعا میں ہاتھ اٹھانے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ دیکھیے دعا تو ہاتھ اٹھا کر ہی کرنا چاہیے، اور دعا کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ اس طرح سے یعنی ہاتھوں میں تھوڑی سی کشادگی رکھا جائے، بہت اوپر نہیں اٹھایا جائے، بہت نیچے نہ کیا جائے، بالکل غفلت نہ ہو، بلکہ بالکل اس طریقے سے یعنی ہاتھوں میں تھوڑا سا فاصلہ رکھا جائے اور یہ کاندھے کے برابر ہاتھ ہو. یہ دعا کے سلسلے میں ہاتھ اٹھانے کا مسنون طریقہ ہے کہ اس طریقے سے ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالی سے دعا کی جائے. ایک اور سوال ان کا یہ تھا کہ جب بھی وہ گھر سے نکلتے ہیں صبح اپنے کام پر جانے کے لیے تو سورہ فاتحہ 3 مرتبہ پڑھ کر اور پھر دل میں دعا کرتے ہوئے وہ اپنے کام پر پہنچتے ہیں. کیا یہ معمول درست ہے، اس طریقے سے سورہ فاتحہ کا پڑھنا اور دعا کرتے ہوئے راستے سے گزرنا؟ دیکھیے 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے ساتھ 2 چیز کا اضافہ کر لیجئے. ایک تو بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ 3 مرتبہ پڑھ لیجئے، اور اس کے ساتھ چوتھا کلمہ 1 مرتبہ پڑھ لیجئے. اس کے بعد گھر سے نکلیے. باقی جو آپ اذکار اپنے لحاظ سے کر سکتے ہیں وہ کرتے رہیے، دل میں دعا کرتے رہیے، زبان سے پڑھتے رہیے، کوئی حرج نہیں ہے. ناظرین پروگرام راہ ہدایت کا وقت آج یہیں پر ختم ہونا چاہتا ہے. انشاءاللہ پھر ہماری آئندہ ہفتے دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. مفتی صاحب کے ایک مرتبہ پھر ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ کے ممنون ہیں کہ ایک مرتبہ پھر وہ ہمارے پروگرام میں اسٹوڈیوز میں تشریف لائے اور آپ کے سوالات کی قرآن و حدیث کی روشنی میں انہوں نے جوابات دیے. اللہ سے دعا ہے کہ جو بھی یہاں پر کہا اور سنا گیا ہے اس پر ہم سب کو عمل کی بھی توفیق عطا فرمائیں. پروگرام راہ ہدایت آج یہیں ختم کرنے کی ہمیں اجازت دیجیے. آپ کے میزبان محمد حسام الدین کو پوری منصف کے ساتھ اور دیکھتے رہیے منصف ٹی وی. یا رحمان